آئمہ موسمین کی زندگی در حقیقت ایک چراغ ہے اخلاقی فضائل کو حاصل کرنے کے لیے اسی چراغ کی روشنی میں چلنا چاہیے ان حضرات نے دشمنوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا آئیے اس ایک روایت میں پڑھتے ہیں ایک دن امام حسن علیہ السلام راستہ چل رہے تھے کہ ناگہا ایک مرد شامی سے ملاقات ہو گئی شامی آپ کو دیکھتے ہی برا بھلا کہنے لگا امام خاموشی سے اس کی باتیں اور گالیاں سنتے رہے جب وہ اپنی بات ختم کر چکا تو حضرت نے بڑی ملائمت و مطانت سے اس کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا میرا خیال ہے آپ کو اشتباہ ہوا ہے آپ مجھے اجازت دیں تو آپ کو راضی و خوشنود کر دوں آپ جو مانگیں وہ مرحمت کروں اگر راستہ بھول گئے ہو تو راستہ بتا دوں اگر سواری کے لیے سواری کی ضرورت ہو تو اس کا انتظام کروں اور اگر سامان ڈھونڈنے کے لیے جانور کی ضرورت ہو تو اس کا انتظام کروں بھوکے ہو تو کھانا کھلاؤں اگر لباس کی ضرورت ہو تو اس کو مہیا کروں اگر آپ محتاج و فقیر ہیں تو آپ کو اتنا مال دوں جس سے آپ آرام سے زندگی بسر کر سکیں اگر میری پناہ چاہتے ہوں تو آپ کو پناہ دوں آپ کی جو بھی ضرورت ہو فرمائیں میں اس کا انتظام کروں بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ میرے گھر چل کر میرے مہمان ہوں کیونکہ مہمانداری کے تمام اسباب میرے یہاں مہیا ہیں شامی اس دل پذیر گفتگو اور ملاطفت امیز رویہ اور غیر متوقع برتاؤ کی وجہ سے حضرت کے پیروں پر گر پڑا اور انتہائی ندامت کی وجہ سے اس کے رخسار پر آنسوں گرنے لگے اور اسی وقت نور معرفت اس کے دل پر چمکا محبت و خلوص کا احساس اس کے دل میں جاگ اٹھا اور اس نے بڑی خلوص سے نیت سے حضرت کی امامت کی گواہی دیتے ہوئے کہا اب تک میں آپ کو اور آپ کے والد ماجد کو ناپسند ترین شخص شمار کرتا تھا لیکن اس وقت سے سب سے زیادہ پسندیدہ شمار کرتا ہوں میرا دل خلوص و محبت سے لبریز ہے اور در حقیقت آپ کے علاوہ کوئی امامت کا مستحق نہیں انسانی جسم پر بھی غصہ کے بہت اثرات ہوتے ہیں غصہ بھوک کو ختم کر دیتا ہے نظام ہضم کو خراب کر دیتا ہے اور عصبی توازن کو گھنٹوں بلکہ دنوں تک بیکار کر دیتا ہے غصہ تمام جسمانی نظام فکری قوتوں اور معنوی قوتوں پر اثر انداز ہوتا ہے دودھ پلانے والی عورت کا غصہ ہو سکتا ہے اس کے دودھ کو متاثر کر کے بچہ کو زہر آلود بنا دے جدید تحقیقات یہ بتاتی ہیں کہ غصہ کا اثر جسم کے تمام اعضاء پر ہوتا ہے دل میدا دماغ داخلی غدود، آرٹریز وغیرہ کی حرکتوں میں تغیر پیدا ہو جاتا ہے بزرگوں کے اقوال میں ہمیں غصہ پی لینے کے فوائد نظر آتے ہیں جیسا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا غصہ سے بچو کیونکہ غصہ انسان کو معذرت کی ذلت پر آمادہ کرتا ہے ڈاکٹر مارون کہتا ہے غصہ چاہے جس سبب سے آئے غصہ میں آنے والا آدمی غصہ اتر جانے کے بعد غصہ کی بےہودگی کا احساس کر لیتا ہے اسی لیے وہ یسٹرڈے اپنے غصہ میں جس کی توہین کر چکا ہے اس سے ٹمارو معذرت کر لینے کے واجب سمجھتا ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کا ارشاد ہے غصہ عقل مند کے دل سے نور کو زائل کر دیتا ہے جو شخص اپنے غصہ پر کنٹرول نہیں کر سکتا وہ اپنی عقل پر بھی کنٹرول نہیں کر سکتا حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں جو شخص اپنے غصہ کی لگام کو آزاد کر دیتا ہے اس کی موت جلد آتی ہے اس کو ایکسپلین کرنے میں ڈاکٹر مارون کہتا ہے جو لوگ کمزور دل کے ہوتے ہیں کیا وہ اس بات کو جانتے ہیں کہ ممکن ہے غصہ ان کی زندگی کا ایک دن خاتمہ کر دے ہو سکتا ہے وہ لوگ اس کا تصور نہ رکھتے ہیں لیکن ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ کبھی صحیح اور سالم اشخاص بھی اپنے غصہ کی قربان گاہ پر بھیگ چڑھ جاتے ہیں بارہا یہ بات دیکھی گئی ہے کہ غصہ کی وجہ سے لوگ ہارٹ اٹیک میں مبتلا ہو گئے اور پھر اس کا خاتمہ موت کی صورت میں ہوا حضرت علی کا ارشاد گرامی ہے خبردار غصہ نہ کرو کیونکہ اس کا اول جنون ہے اور آخر ندامت اسی طرح حضرت کا ہی ارشاد ہے غصہ ایک بھڑکتی ہوئی آگ ہے جس نے غصہ پی لیا اس نے اس آگ کو خاموش کر دیا اور جس نے غصہ کو نہ پیا تو اس آگ میں جلنے والا پہلا شخص وہی ہوگا غصہ کا مقابلہ کرنے کے لیے حضرت علی نے حکم دیا ہے کہ صبر و بردباری سے کام لو کیونکہ غصہ کی تکلیف سے بچنے کے لیے ہم بہت شدت کے ساتھ صبر کے محتاج ہیں حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں غصہ کی آگ بھڑکنے سے اپنے کو محفوظ رکھو اور اس کا مقابلہ کرنے کے لیے حلم بردباری کا اسلحہ مہیا کرو اسی طرح حضرت ہی کا ارشاد ہے غصہ کے وقت نفس کو کنٹرول میں کر لینا ہلاکت کے مواقع سے بچا لینا ہے بہت ممکن ہے کہ غصہ کی وجہ سے انسان کسی کو قتل کر دے حضرت امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں غصہ سے زیادہ کون سی چیز خطرناک ہے کبھی آدمی غصہ میں آ کر کسی نفس محترمہ کو قتل کر بیٹھتا ہے حضرت رسول خدا نے زیادہ غصہ آنے کے موقع کے لیے ایک بہت اچھی ترکیب بیان فرمائی ہے اگر تم میں سے کسی کو غصہ آ جائے اور وہ کھڑا ہو تو فوراً بیٹھ جائے اور اگر بیٹھا ہو تو لیٹ جائے اور اگر اس سے بھی غصہ ختم نہ ہو تو پھر ٹھنڈے پانی سے سر دھو یا ٹھنڈے پانی سے نہا ڈالیں اس لیے کہ آگ کو صرف پانی ہی بجھا سکتا ہے ڈاکٹر وکٹوریا کہتے ہیں اگر کسی بچہ کو بغیر کسی وجہ سے بہت غصہ آتا ہو تو اس کے غصہ کو ختم کرنے کے لیے اس کو ٹھنڈے پانی سے نہلا دو یا پھر اس کو نرم و گیلے کپڑے میں لپیٹ دو ڈاکٹر جولیٹ روبن کہتا ہے جسم کی کلیننگ کا اثر انسانی اخلاق پر بہت زیادہ ہوتا ہے روزانہ کے کام سے فارغ ہو کر نیم گرم پانی سے ہر روز صبح و شام نہانا بدن کو صاف کرتا ہے اور راحت پہنچاتا ہے اور تکلیف و سستی و بد مزاجی کو دور کرتا ہے